گستاخ رسول کی ایک سزا اے جدا والا جڑا لفظ ہے نا جدا والا انج ہوے کہ پتہ لگے مجمع پورا اٹھن لگا زمین تو اٹھ کے تے جناب اوتے جان لگا اڑ کے جا کے فرانس پہنچنا چاہندے اور گستاخ رسول کی ایک سزا اور گستاخ رسول کی ایک سزا اور گستاخ رسول کی ایک ہی سزا چلے وہ تہاڈے چہرے تو پتہ لگے حضرت محمد بن مسلمہ جدو کعب بن اشرف نو قتل کرن گئے نا تے حالانکہ دوستی لا کے انہوں قتل کرنا سی آپ نے فرمایا نیچے آؤ جی اے ہتھیار لو تے کنکا دے دانے دیو اودی زنانی بڑی دانا سی اودی تے زنانی انہوں نپ لیا انہیں کیا انی اسما و سوتن یکتر و من ہو دمو انہیں کہا جڑی تھلو آواز آئی ہے نا اے دے تو تا خون ٹپک رہا تو اڈے نعرے وچ خون ٹپکے اے تو اڈا نارا نہ کوئی سمجھے اتھو تو لے کے فرانس تک فرانس تو پوری دنیا دے گستاخ سنن کہ نہیں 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 محمد بن مسلمہ دے صدیاں بعد غلام نعرہ یہ جا لارہ سن کے تے خون دیا ندیاں بہ رہی ہیں سن گستاخ رسول کی ایک ہی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا جتنے اوپر سے لے کر نیچے تک سارے ہیں ان سے میرا یہ خطاب ہے مدینہ پاک جانا اور باتیں حج کرنے اور باتیں عمرے کرنے اور باتیں چالیسویں دا ختم کرنا اور باتیں اور کہنا کہ میرے پیو دادا بھی بڑے حضور دے عاشق سن ایک گلا ہورن سنو میں تم سے کیا بات کرنے لگا ہوں اوپر سے لے کر نیچے تک بہت کم نصیب وہ جو قرار تک نہ پہنچے بہت کم نصیب وہ جو اور قرار تک نہ پہنچے اور درے یار تک تو پہنچے اور دلے یار تک نہ پہنچے گستاخ رسول کی ایک ہی سزا اور گستاخ رسول کی ایک ہی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا دلے یار تو یہ تھا دلے یار تو یہ تھا کہ جب وہاں یہ اعلان ہوا تو اسی وقت پاکستان کی میزائل سیدھے ہو جاتے یہ ہے دل یار حضور خود اپنے گستاخوں کو قتل کروائیں اور جو قتل کر کے آئیں گستاخان رسول کو حضور دیکھ کر فرمائیں فرماتے جنے آ رہے ہوئے ہاں جی اوئے تے جنے آ رہے ہوئے یہ ہے دل یار ہاں یہ ہے دل یار اور رسول اللہ دی ریاست دا نام لے کے تساں کی کھٹیا چار دن تقریباً ہو گئے تو سن صرف جی ہمیں تکلیف ہوئی ہے تمہارا یہ کام نہیں ہے تکلیف ہونے والا بیان دینا یہ ہمارے جیسے فقیروں کا کام ہے جن کے ہاتھ میں ایٹم بم نہیں ہے جن کے ہاتھ میں میزائل نہیں ہے جن کے ہاتھ میں یہ نہیں ہے فرانسی سفیر کو کان پکڑ کر یہاں سے نکال دیا جائے ہمارے ہاتھ میں یہ بات نہیں ہے تم مذمتیں نہ کرو تم اگلی بات کرو تم اگلی بات کرو برنوس صلیبی جرنل نے صرف اتنی بات کی تھی اینا محمد حکم ادو و ینسر حکم وہ کہنے لگا بلاؤ اے محمد نو کتھن تہاڈی مدد کرن صلاح الدین ایوبی تک کے گل چلی گئی تمہارا یہ کام ہے جو میں بتانے لگا ہوں تمہیں اگر تم سبق بھول گئے ہو تو میں تمہیں تمہارا یاد کرانے لگا ہوں یہ تمہیں اور کوئی نہیں بتائے گا جو تمہارے قریب مولوی اور پیر کہے ہوئے ہیں وہ تو تمہاری نمازیں دیکھ کر کہتے ہیں ایسی نماز تو میں نے کسی پیر کو پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا ایسا نیک بندہ تو میں نے دیکھا ہی کوئی نہیں میں نے کہا بس ہو یہی قیمت تھی تمہاری کروں مدحہ اہل دول رضا اور پڑے اس بلا میں میری بلا